اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ سونے میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ بھی نہیں مینو مدنی منان دا تھنگ بھی نہیں میرا عشق زیرومی برگا نہیں میری جامی برگی توڑ بھی نہیں پر میں قسم خدا دی کھانا ہاں مینو سونے جیا کوئی ہور بھی نہیں کیونکہ میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے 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 میرا تو سب کچھ میرا نبی لوکاں دے ہور سہارے تے پر میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے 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 میرا تو سب کچھ میرا نبی او لوکاں دے ہور سہارے تے پر میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے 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 سیاہیاں مجھ میں داغ مجھ میں جلے اسی سے چراغ مجھ میں سیاہیاں مجھ میں داغ مجھ میں جلے اسی سے چراغ مجھ میں اساسہ قلب جاں وہی ہے میرا تو سب کچھ میرا نبی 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 ہے میری منزل بھی ہم سفر تو میری منزل بھی ہم سفر وہ سامنے بھی پسے نظر وہ سامنے بھی پسے نظر وہی مجھے دور سے پکارے اسی کی پرچھائی روح پر وہ رنگ میرا وہ میری خوشبو وہ رنگ میرا وہ میری خوشبو میں اس کی مٹھی کا ایک چبنو وہ میرے اندر کی روشنی ہے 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 وہ میرے کی روشنی ہے وہ میرے اندر کی روشنی ہے وہ میرے اندر کی روشنی ہے وہ میرے اندر کی روشنی ہے وہ میرے اندر
کی روشنی ہے وہ میرے اللہ کی روشنی ہے وہ میرے کی روشنی ہے وہ میرے اللہ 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 کی روشنی ہے وہ میرے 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 وہ میرے کی روشنی ہے وہ میرے کی روشنی ہے وہ میرے کی روشنی ہے وہ میرے وہ میرے روشنی ہے وہ اندر کی روشنی ہے وہ میرے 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 اندر کی روشنی دوستان نے گرامی دوستان گرامی
عزیزہ نے گرامی تہاڈا ذوق جذبہ جڑا ہے قابل احترام ہے، ماحول اور کیفیات ایسیاں کڑیاں ایسیاں بن گئیاں نے قبولیت والیاں، ادھے ویچ جنہ ادب قائم رکھو گے انہیں زیادہ فیض پاؤ گے، بیٹھ جاؤ بڑی مہربانی، جتنے جتنے جگہ ہے اتنے تے بیٹھ جاؤ، ماحول پرسکون رکھو، ایک کیفیت ہو گئی ہے، سرکار دا کرم ہو گیا ہے، ایک کڑیاں حاصلے محفل نے، ہر اہل عقیدت اپنے دل دے اندر اپنے خیال دی نظر دوڑا کے دیکھے، وہ میرے اندر کی روشنی ہے، خواجہ غلام فرید نے فرمایا سی کہ پڑھے نمازاں ملہ ہمیں یار ملن دستور نہیں، جد تک دل نہ ساج تھیوے سجدہ کوئی منظور نہیں، جے غیر کلوں دل صاف کریں تا یار ملن کچھ دور نہیں، غلام فریدہ کیڑے دل وچ عربی ڈولے دا نور نہیں، وہ میرے اندر کی روشنی ہے، غلام فریدہ کیڑے دل وچ عربی سونے دا نور نہیں۔ بیٹھ جائیں، شاہ صاحب نے دو تین مرتبہ حکم دیا ہے آپ کو، سب بھائی بیٹھ جائیں، سب بھائی بیٹھ جائیں، میں کر دیتا ہوں، درود پاک پڑھیے، صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مولانا محمد دنیا میں بے مثال ہے وہ عاشق رسول، دنیا میں بے سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ عاشق پیار دے نال نہ رجے، اس طرح کا ہے زور اور شوق پیار دے نال نہ رجے، واہ واہ ماشاءاللہ، مرشد جیو مرشد جیو مرشد مرشد جیو مرشد جیو مرشد جیو مرشد جیو مرشد مینو حج مکے دا رحمت دا دروازہ ہو، مرشد مینو حج مکے دا رحمت دا دروازہ ہو، کراں طواف طوالے قبلے حج ہووے نت تازہ ہو، جیوے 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 مرشد جیوے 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 مرشد جیوے۔